سر سی نظم یہ بھی اس کا کیونکہ تعلق آپ سے ہی ہے، عنوان ہے بھائی ورثہ، ورثہ بہت مختصر نظم ہے خاص طور میرے نقطۂ نگاہ سے، کہ قائد اعظم کو کرتی ہیں میری صبح سلام، آج بھی ہم احسان مند ہیں قائد اعظم نے ہمیں جنت عطا، کہ قائد اعظم کو کرتی ہیں میری صبح سلام، آج بھی کرتاس دل پر ہر چراغ تاک شام، آج بھی کرتاس دل پر ہر چراغ تاک شام، روشنی سے لکھ رہا ہے قائد اعظم کا نام، قائد اعظم کو کرتی ہیں میری صبح سلام، آج بھی کرتاس دل پر ہر چراغ تاک شام، روشنی سے لکھ رہا ہے قائد اعظم کا نام، اور اس کے ہی زخموں کا حاصل، اس کے ہی زخموں کا حاصل، اس کے ہی خوابوں کا روپ، میرے گلزاروں کا سایہ، میرے گلزاروں کا سایہ، میرے صحراؤں کی دھوپ، میرے گلزاروں کا سایہ، میرے صحراؤں کی دھوپ، اور دیدہ و دل میں بسا کر رحمت رب کریم، نئی نسل بطور خاص سنے، کہ دیدہ و دل میں بسا کر رحمت رب کریم، وہ جو ہر دشمن پہ ٹوٹا صورت ضرب کلیم، کیا بھلا سکتا ہے کوئی اس کا احسان عظیم، کیا بھلا سکتا ہے کوئی اس کا احسان عظیم، جس نے ایک سورج دیا تھا عالم ظلمات کو، وہ صبح سے بدلا تھا جس نے سو برس کی رات، کیا بھلا سکتا ہے کوئی اس کا احسان عظیم، جس نے ایک سورج دیا تھا، ہم نے تراش کیا نا کہ ہم نے سورج بھی تراشے تو اجالا، کہ جس نے ایک سورج دیا تھا عالم ظلمات کو، صبح سے بدلا تھا جس نے سو برس کی رات کو، سو برس کی رات کو، اور جو غلامی کے اندھیروں میں رہا شولہ تراز، جس نے ظلمت سے تراشا ایک مہر دل نواز، عظمت تاریخ ہے وہ رہبر تاریخ سا، عظمت تاریخ ہے وہ رہبر تاریخ ساز، اور جس نے تاج و تخت کی یہ تنگ کنت بخشی ہمیں، جس نے تاج و تخت کی یہ تنگ کنت بخشی ہمیں، دست و در کی بحر و بر کی سلطنت بخشی ہمیں، دست و در کی بحر و بر کی سلطنت بخشی ہمیں، ہاں یہی وہ سلطنت ہے جو ہماری جان ہے، دست و بر کی بحر و بر کی سلطنت بخشی ہمیں، ہاں یہی وہ سلطنت ہے جو ہماری جان ہے، ہاں یہی خورشید آزادی ہماری آن ہے، ہاں یہی خورشید آزادی ہماری آن ہے، اور اس زمین پر گھر ہمارا ہے تو پاکستان، اس زمین پر گھر ہمارا ہے تو پاکستان ہے، اس کی بنیادوں میں ہے لاکھوں شہیدوں کا لہو، اس کی بنیادوں میں ہے لاکھوں شہیدوں کا لہو، ہاں یہ گھر ہے سرفروشان وطن کی آبرو، ہاں یہ گھر ہے سرفروشان وطن کی آبرو، اور بن سنیے کہ آؤ اس گھر کو بچائیں، آؤ اس گھر کو بچائیں ظلمتوں کی لہر سے، آؤ اس گھر کو امر کر دیں وفا و مہر سے، آؤ اس گھر کو امر کر دیں وفا و مہر سے، اور مصرع سنیے کہ راکھ ہو جاتی ہیں قومیں بے گھری کے زہر سے، راکھ ہو جاتی ہیں قومیں، راکھ ہو جاتی ہیں قومیں بے گھری کے زہر سے، جو بھی ذرہ ہے وطن کا ہم سرے آفاق ہے، جو بھی ذرہ ہے وطن کا ہم سرے آفاق ہے، اس زمین سے یار ہی
اس زہر کا تریاق. باغ اعظم کے ورثے کی حفاظت چاہیے, نسل آئندہ کو ہم سے یہ امانت چاہیے. ہم نہیں لائے تھے, ہمیں کتنی دیا کہ قائد اعظم کے ورثے کی حفاظت چاہیے, نسل آئندہ کو ہم سے یہ امانت چاہیے, اور ہر سلامت چاہیے اور تا قیامت چاہیے. چاہیے اور تا قیامت چاہیے. آؤ اس انداز سے مضبوط اپنا گھر کریں, راہ قائد پر چلیں اور مشکلوں کو سر کریں.